दिस इज़ हर्षिता। वेलकम बैक टू दिस चैनल। रिएक्ट करने वाली हूँ मैं डॉक्टर जाकिर नायक जी के लिए। क्लिप है उस वीडियो पर और इनके बहुत सारे बयान और इनकी जो स्पीच होती हैं उन पे मैंने रिएक्ट किया है। लेकिन आज जो वीडियो है वो थोड़ा डिफरेंट है, आपको थंबनेल से पता चल ही गया है। और ये वीडियो जो है ये वीडियो है डॉक्टर जाकिर नायक को इंडिया से क्यों निकाला गया। और इस वीडियो पे मैं रिएक्ट इसलिए कर रही हूँ क्योंकि एक व्यूअर ने कमेंट सेक्शन में लिखा था कि डॉक्टर जाकिर नायक जो हैं वो इंडिया में बैन हैं। तो वहाँ से मेरे माइंड में क्वेश्चन निकला कि बैन है लेकिन क्यों, ऐसी क्या वजह है कि उनको बैन किया गया है इंडिया में। दैट्स वाई आई एम गोना रिएक्ट टू दिस वीडियो, क्योंकि वीडियो मुझे देखना था, इसलिए आप लोगों के लिए रिएक्शन भी रिकॉर्ड कर रही हूँ। आई होप आपको रिएक्शन अच्छा लगेगा और इस वीडियो से मुझे काफ़ी सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी, क्योंकि मुझे डॉक्टर जाकिर नायक के बारे में, वो बैन क्यों है, क्यों, क्या सिनेरियो है इस चीज़ के पीछे, मुझे इस चीज़ के बारे में बिल्कुल भी आइडिया नहीं है। तो इस वीडियो के बाद काफ़ी हद तक जो इमेज है वो क्लियर होगी। वीडियो स्टार्ट करती हूँ और वीडियो कैसा लगा आप लोगों को वो ज़रूर लिखिएगा। कमेंट सेक्शन में आप हमेशा ही बहुत सारी चीज़ें लिखते हैं, इन्फॉर्मेशन ऐड ऑन करते हैं, वो मैं ज़रूर देखती हूँ आप लोगों की। और बहुत सारे लोगों को कोशिश भी करती हूँ रिप्लाई करने की, लेकिन कई बार लेट भी हो जाती हूँ। लेकिन डोंट फ्रीक आउट, मैं लेट ही सही लेकिन रिप्लाई ज़रूर करती हूँ आपके कमेंट्स का। और अगर आपने उनके अदर वीडियोस पर मेरा रिएक्शन वीडियोस नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक ज़रूर मिल जाएगा, वहाँ से आप उनकी अदर वीडियोस पर मेरा रिएक्शन एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि मैंने उनकी बहुत सारी क्लिप्स पर अपना रिएक्शन रिकॉर्ड किया है। तो आप वहाँ से उन वीडियोस पर मेरा रिएक्शन देख सकते हैं। और अगर आपको मेरा रिएक्शन पसंद आए और अगर आप उनकी वीडियोस पर रिएक्शन पसंद करते हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऑडियंस की ही डिमांड पर मैं उनकी वीडियोस जल्दी जल्दी रिएक्ट करती रहती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग उनकी वीडियोस पर रिएक्शन पसंद करते हैं, रिकमेंड करते हैं। तो ऑडियंस की बात को इग्नोर बिल्कुल नहीं किया जा सकता। तो आप लोग कर लीजिएगा चैनल सब्सक्राइब। और अगर आप चैनल पर न्यू नहीं है तो लाइक कमेंट तो ज़रूर आप हमेशा ही करते हैं, वो कर दीजिएगा। अब मैंने बातें बहुत सारी कर ली हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि वीडियो जो है वो अपने आप में बहुत कुछ कह रहा है। तो चलिए पहले वीडियो स्टार्ट करके जानते हैं कि क्यों बैन है डॉक्टर जाकिर नायक इंडिया में। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नायक साहब किससे छुपे हुए हैं, बल्कि यूं कहना बेहतर होगा कि रुए ज़मीन पर इनसे ज़्यादा जुर्रत और तकाबुल अदियान में महारत किसी और को अल्लाह ताला ने नहीं थमाई। करोड़ों हिंदुओं के दरमियान खुले चैलेंज और खुले आसमान तले जुर्रत के साथ दिल में गैर मुस्लिमों का दर रखते हुए बातिल का सामना किया। यहाँ तक कि हिंदुओं को खतरा लाहिक हो गया कि अब सारे का सारा हिंदुस्तान गया इस्लाम में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर कौन कौन से असबाब थे जिनकी वजह से डॉक्टर जाकिर नायक साहब को इंडिया छोड़ के जाना पड़ा, या डॉक्टर जाकिर नायक साहब को इंडिया ने भगा दिया, या आज डॉक्टर जाकिर नायक साहब इंडिया को क्यों मतलूब हैं और मोदी इसे क्यों बुला रहा है। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नायक साहब के 1991 के बाद हिंदुस्तान में तबलीगी इज्तिमाआत में दीगर मज़ाहिब के लोग भी शिरकत करने लगे। उसके बाद कुछ इंतहा पसंद मजहबी जमातों की जानिब से डॉक्टर जाकिर नायक साहब के खिलाफ बाकायदा एक तहरीक शुरू हुई। यानी भारतीय सरकार की तरफ से 2016 में डॉक्टर जाकिर नायक साहब पर एक मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगाया गया। मनी लॉन्ड्रिंग और भारतीय मालियाती तहकीकाती इदारे डैरफ, जो कि वजारत हिंदुस्तान के तहत काम करता है, ने ये इल्ज़ाम आयद किया कि 28 मिलियन डॉलर के असासे आखिर आए कहाँ से। ये तो हकीकत थी कि बाहर से भी आए थे और इंडियन स्टेट बैंक से मंजूर होके ही आए थे, लेकिन डॉक्टर जाकिर नायक साहब को इंडिया में बैन करना था। लिहाजा तहकीकात शुरू हुई और डॉक्टर जाकिर नायक साहब सच्चे थे, डट के मुकाबला किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इन असासों में पूना के 20 फ्लैट्स और बैंक बैलेंस भी शामिल था और इल्ज़ाम यूं लगाया गया कि इस्लामी ममालिक की तरफ से मुसलमानों के लिए दिफाई और रफाई कामों में दी गई रकम से खुर्द बुर्द करके ये असासे बनाए गए हैं। बायोक्रेट्स ने डॉक्टर जाकिर नायक साहब के करीबी साथी नजमुद्दीन, जो कि सोने का काम करता था, को गिरफ्तार कर लिया।
اس سے پہلے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے ایک اور ساتھی عامر گزدار کو اس الزام میں گرفتار کر لیا تھا کہ وہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے لیے منی لانڈرنگ میں مدد دیتے ہیں۔ رپورٹ یوں جاری کی گئی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن ادارے کو مشکوک ذرائع سے عطیات حاصل کرنے اور جائیداد حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا ہے، اور اس رپورٹ میں یہ بھی الزام تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے 2004 سے 2017 تک عمان، بحرین، سعودی عرب متحدہ امارات سے 65 کروڑ روپے وصول کیے۔ یہ رقم ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی والدہ، والد، بہن کے اکاؤنٹ میں آئی۔ اس رقم کا اصل ذریعہ نامعلوم ہے، اور میں کہتا ہوں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بینک کا سسٹم یہ تو بتا دے کہ کس کس اکاؤنٹ میں کتنی رقم آئی ہے، اور یہ نہ بتائے کہ یہ رقم کہاں سے آئی۔ اور اسی الزام کی وجہ سے 2012 میں پیس ٹی وی کو انڈیا میں بین کر دیا گیا، اور 2017 میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا پاسپورٹ اس الزام میں منسوخ کر دیا گیا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک دہشت گردی سے تعلق رکھتے ہیں، اور پیس ٹی وی اور ڈاکٹر ذاکر نائک مذہبی نفرت پھیلاتے ہیں۔ دوسرا الزام جو کہ سراسر جھوٹا تھا، جو کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے خلاف عقلی کڑیاں ملا کے لگایا گیا تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے پیغمبر اسلام کی توہین کی ہے، اسی وجہ سے جو شخص ان کا سر قلم کر کے لائے گا اس کو 15 لاکھ روپے انڈین کرنسی میں انعام دیا جائے گا۔ یہ اعلان اصل میں ایک فیس بک پوسٹ کر کے کیا گیا تھا، جو کہ حسینی ٹائیگرز گروپ کے صدر سید کلب حسین نقوی کی طرف سے تھا۔ الزام عائد کرنے کے بعد یہ پوسٹ کی گئی تھی، اور سید کلب حسین نقوی کے بیٹے نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو کافر قرار دیا تھا، جو کہ سراسر انڈیا کے حق میں فیس بک پوسٹ تھی۔ تیسرا الزام اور بھی بھیانک اور عجیب تھا کہ یہ بھی 2016 میں لگایا گیا تھا۔ انڈین میڈیا کے سامنے ایک شخص نے یوں کہہ دیا کہ بنگلہ دیش ڈھاکہ میں بیکری کیفے پر ہونے والے حملہ آور میں سے ایک شخص ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی تعریف کرنے والا تھا، یعنی ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا چاہنے والا تھا۔ اصل میں جماعت المجاہدین بنگلہ دیش کی ایک ایسی تنظیم ہے جو کہ بنگلہ دیش میں اسلامی قانون نافذ کرانا چاہتی ہے۔ یہ حملہ ڈھاکہ کے پوش علاقے میں واقع ایک بیکری پر افطاری کے وقت ہوا، جس میں 22 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ ان میں جاپانی، اٹالوی، امریکی سیاحوں سمیت بھارتی شہری بھی شامل تھے۔ حملہ کرنے والے دہشت گرد اسی وقت مارے گئے، اور جو حملہ آور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا چاہنے والا تھا وہ اصل میں مشکوک تھا، اور وہ بچ بھی گیا۔ اب انڈین میڈیا کے سامنے جب یہ بات آئی تو ان کو موقع مل گیا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پہ یہ الزام بھی لگا دیا جائے، تاکہ اسلام جو کہ سچا مذہب ہے نہ پھیل سکے۔ اب کہانی اور بھی بھیانک ہوتی گئی، اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے عمومی اجتماع میں 21 غیر مسلم مشرف با اسلام ہوئے، اور ان کو اجتماع کے ختم ہوتے ہی غائب کر دیا گیا۔ یہ واقعہ بھی انڈیا کے شہر کیرلا میں 2016 میں واقع ہوا۔ کیرلا حکومت نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پہ الزام یوں ڈالا کہ یہ 21 نو مسلم عراق اور شام میں شمولیت کر چکے ہیں، اور یہ عالمی دہشت گردی کا حصہ بن چکے ہیں، اور ان الزامات کے ثبوت دور دور تک کہیں بھی نہ تھے، اور یہی الزام انڈین نیشنل کانگریس کی طرف سے بھی تھے۔ تاہم انڈین یونین مسلم لیگ نے اس بات کے امکانات سے انکار کیا، اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی حمایت بھی کی۔ ایک بڑی غلطی ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے یہ ہوئی کہ انہوں نے سری سری شری شنکر کو سٹیج پر بحث کے لیے بلایا، جو کہ قرآن پاک کے اس آیت کی وجہ سے تھا مفہوم کہ تم آؤ ایسی بات پہ جو ہمارے تمہارے درمیان برابر ہے، یعنی خدا ایک ہے۔ ہندو مذہب کی تمام کتابوں میں یہی بات لکھی ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں۔ تو جب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے گھنٹہ بھر تقریر کی اور مکمل دلائل دیے تو سری سری شری شنکر جو کہ ہندوستان کے سب سے بڑے پنڈت ہیں کوئی جواب نہ دے سکے، اور قریب 50 لاکھ لوگوں کے سامنے بغیر جواب دیے جانا پڑا۔ پھر جب اس پنڈت نے پریس کانفرنس کی تو کہا کہ جب آپ کو جوتی کاٹ رہی ہو تو واپس جوتی کو تھوڑی کاٹنا ہے۔ اب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو موقع ملا اور ہر سٹیج پہ پنڈت کی مٹی پلید کرنا شروع کر دی، جس کی وجہ سے ہندوؤں میں نفرت پیدا ہوئی اور تحریک والوں کو موقع ملا۔ لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا یہ اچھا فیصلہ تھا کہ سازشوں میں کھپنے کی بجائے ملیشیا جا کر اپنے کام میں لگ گئے۔ پھر کیا ہوا؟
حال ہی میں ایک نیوز رپورٹر ملیشیا پہنچا جو کہ انڈیا سے گیا تھا اور نام اس کا مسلمانوں والا ہی تھا، کیونکہ حال ہی میں مودی نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو واپس بلانے کا اعلان کیا کہ آپ آ جاؤ، اپنا دفاع کرو۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ 80 سالوں سے جھوٹ کے کاریگر کیسے جھوٹ کو سچ بناتے ہیں، جیسے صدام حسین کو جھوٹ کے کاریگروں نے عدالت میں پھنسا کر پھانسی کے تختے پہ چڑھا دیا تھا، اسی جھوٹے الزامات کے ڈر اور خوف سے کہ کہیں یہ علم کا چشمہ خشک نہ ہو جائے، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ اب پیس ٹی وی سے ہی کام چلایا جائے، جس کو روزانہ 20 کروڑ لوگ دیکھتے ہیں۔ یہ مسلم نیوز رپورٹر ملیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور پہنچے۔ معلومات کے بعد پتہ چلا کہ ملاقات کے امکانات صرف جمعہ کے روز ہی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب جمعہ کے روز ہی شہر کی مسجد میں آتے ہیں۔ جب وہ مسجد پہنچے تو مسجد میں سیاح بہت زیادہ تھے اور سیکورٹی اہلکاروں نے انہیں بتایا کہ 1 بجے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب آتے ہیں، لیکن اس نیوز رپورٹر نے بتایا کہ وقت بہت باقی تھا، تو ہم نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی رہائش گاہ پہ ملنے کا فیصلہ کیا اور وہاں پہنچے تو بڑی بڑی عمارتیں موجود تھیں اور سیکورٹی گارڈ سے ہماری ملاقات ہوئی اور انہوں نے ہمارا پیغام ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب تک پہنچایا اور ہمیں شام کے 5 بجے ملاقات کا وقت ملا اور ہم واپس مسجد آ گئے اور 1 بجے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب تشریف لائے اور مسجد میں داخل ہوئے اور تمام نمازیوں کو سلام کیا اور سب نے سلام کا جواب دیا۔ اس سے ہمیں اندازہ ہوا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب یہاں کی اہم شخصیت ہیں۔ ہم 5 بجے ملاقات کی جگہ پہنچے تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب مصروف تھے اور مسجد سے باہر آتے وقت ہم سے بات کی کہ آپ کو کسی نے نہیں بتایا کہ میں نے انٹرویو سے کیوں انکار کیا، کیونکہ آپ کا ادارہ ہم سے امتیازی سلوک کرتا ہے، لہذا بھاگ جاؤ۔ ہم نے پھر عرض کی کہ ہم آپ پر عائد الزامات کی وجہ سے انٹرویو لینا چاہتے ہیں۔ اس پر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ میں کسی غیر مسلم کو تو انٹرویو دے سکتا ہوں لیکن آپ کو نہیں، اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے آخری الفاظ یہ تھے کہ آپ بی بی سی چھوڑ دیں گے تو میں آپ کو انٹرویو ضرور دوں گا۔ ملیشیا میں 1 ہفتہ قیام کے بعد ہمیں پتہ چلا ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب یہاں اپنے آپ کو ایک متاثر کن شخصیت بنا چکے ہیں۔ دوستو، آج ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ملیشیا میں عافیت اور سکون کے ساتھ دین کا کام کر رہے ہیں اور پیس ٹی وی کے ذریعے سے روزانہ پوری دنیا میں 20 کروڑ لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ پوری دنیا میں کروڑوں غیر مسلم ان کے چاہنے والے ہیں، قوت حافظہ اور ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ محنتی بھی ہیں اور حقیقت میں غیر مسلموں کے لیے دل میں درد رکھنے والے ہیں تاکہ یہ ہندو وغیرہ جہنم کی آگ سے بچ سکیں۔ دوستو، بھلے ہی علماء کو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے ہزاروں جگہوں پہ اور مسائل میں اختلاف ہوں، لیکن اس بات میں کوئی اختلاف نہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے ہاتھوں لاکھوں ہندو بہت ہی اچھا اینڈ انفارمیٹیو کلپ تھا، اور کلپ دیکھنے کے بعد ہی پتہ چلا یہ جو پورا سینیریو تھا جس کے بارے میں مجھے کچھ بھی آئیڈیا نہیں تھا۔ آج فرسٹ ٹائم میں نے اس ویڈیو کے بعد جانا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک جو ہیں وہ ملیشیا میں رہ رہے ہیں اور ان کو جو ہمارے دیش کے پردھان منتری ہیں وہ یہاں بلایا ہے انہوں نے ان کو کہ اب پھر سے یہاں اپنا سٹارٹ کریے جو پہلے تھا۔ اور مجھے سچ میں نہیں پتا تھا کہ ملیشیا میں رہتے ہیں، میں یہی سوچ رہی تھی کہ وہ یہیں کے ہیں اور یہیں رہتے ہیں، ایسا کچھ بھی آئیڈیا دماغ میں تھا ہی نہیں کبھی بھی۔ پھر جب یہ بین والا میں نے کامنٹ پڑھا تب تھوڑا سا میں نے سوچا کہ کیوں بین ہے، پھر یہ ویڈیو سوچا ریئیکٹ کیا جائے تاکہ پتہ چلے کچھ۔ ویڈیو میں واقعی میں پتہ چلا کہ وہ ان کے اوپر جو اتنے سارے الزام لگے ہیں وہ سارے الزام جو ہے سراسر غلط اور ثابت بھی نہیں ہوئے ہیں۔ اگر کسی کا جرم جو ہے وہ ثابت ہو جاتا ہے تو وہ ٹھیک ہے کہ وہ ہے، لیکن جب ثابت ہی نہیں ہوا، اور پھر آج کل اتنی ساری جھوٹی چیزیں ٹرینڈ میں رہتی ہیں کہ ہم کسی پر بھی جھوٹا الزام لگا کر اس کو ثابت بھی کر سکتے ہیں، تو وہ چیزیں بھی رہتی ہیں۔ تو ابھی تک ان کے اوپر کچھ بھی ثابت نہیں ہوا ہے، تو اسی لیے انہوں نے ان ساری چیزوں سے جو پولیٹیکل کانسپریسی ہے اس سے بچنے کے لیے، ان چیزوں سے دور رہنے کے لیے وہ وہاں شفٹ ہو گئے ہیں۔ پراپر انہوں نے وہاں بھی اپنی ویسی امیج بنائی ہوئی ہے اور اپنا جو چینل ہے اسی چینل کے تھرو لوگوں تک میسیجز وغیرہ دینا، یہ ساری چیزیں ان کی ہیں۔ اور جو وہ انہوں نے ایک ایگزامپل دیا ہے کہ جو آتنکوادی حملہ ہوا تھا بنگلہ دیش سے ریلیٹڈ، جو انہوں نے ایک ایگزامپل بیچ میں لیا تھا، تو جو وہاں سے جو آتنکوادی تھا، جو ٹیررسٹ تھا، اس نے ان کا نام لیا کہ ان کی تعریف بھی کی، تو سیدھا سیدھا جو ڈاؤٹ تھا وہ ان کے اوپر کیا گیا۔ تو لیکن ایسا نہیں ہے نا کہ اگر کسی ٹیررسٹ نے کسی کی تعریف کر دی ہے تو اس کو بھی ہم شک کے دائرے میں رکھ لیں۔ ایسے تو برے لوگ بھی ہوتے ہیں لیکن وہ بہت اچھے لوگوں کو بھی اپنا آئیڈیل مان لیتے ہیں،
है ना। तो ज़रूरी थोड़ी ना है कि उन्होंने जिसको आदर्श माना, जिसको अपना आइडियल मान लिया है, उसको भी हम शक के नज़रों से देखें, ये चीज़ गलत है। और जितने भी मैंने इनके अभी तक के जो रिएक्ट किया है, जितनी भी वीडियोज़ को, उन सारी वीडियोज़ में मैंने अभी तक भी कोई ऐसी बात नहीं सुनी कि मैं खुद पर्सनली बोल सकूं कि हाँ वो गलत इंसान है। हमेशा उनके हर एक रिप्लाई, क्वेश्चन आंसर वाली जो वो डिबेट नहीं, वो जो क्वेश्चन का रिप्लाई करते हैं अपनी ऑडियंस में से, हमेशा मैंने उनका रिप्लाई ऐसा सुना है कि मैं खुद हिंदू हूँ लेकिन फिर भी मैं उनके हमेशा रिप्लाई से सेटिस्फाई रहती हूँ। कभी मैं ये नहीं बोल सकती हूँ कि उन्होंने यहाँ गलत बोला है, क्योंकि उन्होंने आज तक शायद अपने किसी भी स्पीच में ऐसा कुछ बोला ही नहीं है कि हम उनमें उसमें कमी निकाल सकें। हमेशा वो ऐसी बात बोलते हैं कि वो हर कम्युनिटी, हर रिलीजन के लोगों को वो सूट करेगी और सबके लिए, मतलब वो मानवता की भलाई के लिए होगी, इंसानियत की भलाई के लिए होगी। इस तरीके की वो बात उन्होंने हमेशा कही है। तो मुझे नहीं लगता कि उनके ऊपर जो इल्ज़ाम लगाए हैं वो सही हैं। और फिर भी आप लोग कमेंट्स में लिखिएगा, क्योंकि जिन्होंने लिखा है कि वो बैन है, या उसके अलावा भी बहुत सारे लोग हैं जो कि नेगेटिव भी सोचते हैं। हर एक इंसान के नेसर्स यानी कि आलोचक भी होते हैं और उनको प्यार करने वाले लोग भी होते हैं। तो कहीं ना कहीं तो सभी के ही होंगे, इनके भी ज़रूर होंगे। तो जो इनके आलोचक होंगे वो 1-2 कमेंट में ज़रूर ड्रॉप करेंगे अपनी वो थॉट को। तो मैं ज़रूर देखूँगी कि उनके बारे में और आप लोग क्या लिखते हैं। वैसे उम्मीद है कि वो आप सब अच्छा ही लिखेंगे, हमेशा अच्छा ही लिखते हैं, उनके लिए पॉजिटिव हमेशा। वीडियो बहुत पसंद आया, बहुत हद तक मुझे पता चला जो कि मुझे कभी नहीं पता था, सोचा भी नहीं था इवन मैंने इस चीज़ के बारे में। वो इन्फॉर्मेशन मुझे इस वीडियो से पता चली। और आप लोग बताइएगा कमेंट्स में कैसा लगा ये क्लिप और मेरा रिएक्शन। और वीडियो अच्छा लगा है और अभी तक यहाँ तक देख लिया है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो यू हैव टू सब्सक्राइब माई चैनल। आई हिट द 10 टू गेट लेटेस्ट अपडेट्स ऑफ माई अपकमिंग वीडियोज़। चाहे तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक बिल्कुल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा ना, देखिएगा आप ज़रूर। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।